अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो करते हैं आज का व्लॉग स्टार्ट। आज माशाल्लाह से जुमे का दिन है और ये 2024 का आखिरी जुमा है। तो अल्लाह पाक जो है वो आगे आने वाले बाकी जो सारे दिन हैं वो सबको खुशियाँ दे। तो पिछला ये वाला अभी जो 2024 वाला साल है, पिछला तो नहीं इसको बोल सकते, चल रहा है अभी कुछ दिन हैं इसके, लेकिन ये वाला साल जो है वो तो बस इसी तरह का गुजरा है सभी का ही। तो काफ़ी इसमें उतार चढ़ाव आए हैं। अल्लाह पाक आगे सारी सब के लिए खैर खैरियत रखे, सबको खुश रखे और अपनी हिफ्ज़ ईमान में रखे। आज जुमे का दिन है तो सबको जुमा बहुत ज़्यादा मुबारक हो। बच्चे जो हैं वो जुमे की तैयारी कर रहे हैं। मैंने कहा कि चले मैं आज सर्दी है तो सर्दी के लिहाज से कुछ स्पेशल बनाती हूँ। तो मैंने कहा ये जो जल्दी भी बन जाए, हालांकि गजरेला जो है वो जल्दी नहीं बनता, लेकिन जो मैंने आपके साथ रेसिपी शेयर की हुई है वही अगर आप लोग ट्राई करेंगे तो फिर आप लोगों का भी जल्दी काम ख़त्म हो जाएगा। अगर आप मेरी इस रेसिपी से गजरेला बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपका गजरेला जो है वो भी कम टाइम में और बहुत मज़े का बनेगा। ऐसे ही बच्चे भी सारे एक्साइटेड हो रहे थे कि हाँ जी, जब मैं किचन में होती हूँ ना और ज़्यादा सारी चीज़ें बनानी हो तो फिर बच्चे बड़े एक्साइटेड होते हैं। उनको होता है हाँ जी, फिर वो ना जिससे किसी का हौसला बढ़ाते हैं, हिम्मत बढ़ाते हैं, तो इस तरह से भी करते हैं। हाँ जी मम्मा, हम आपके साथ ये काम करवा देते हैं। हाँ जी, ये भी कर लेते हैं, कोई बात नहीं मम्मा, हमने सबने मिलके कर ही लेना है। तो इस तरह से ना वो हौसला भी साथ में बढ़ाते हैं, कुछ काम भी करवा देते हैं। लेकिन ज़्यादा होता है कि बच्चे जो हैं वो इतना साफ़ सफाई से काम नहीं करते जितना ज़ाहिर सी बात है माँ ने खुद कर लेना होता है। तो मुझे भी यही होता है कि मैं काम जो है वो अपने हाथ से कर लूँ। वो एक तो जल्दी भी निमट जाते हैं और दूसरा बंदा उनको सही तरीके से भी कर लेता है। बच्चों के साथ तो ज़ाहिर सी बात है बोलना ज़्यादा पड़ता है। करवाते हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये नहीं मैं कहती कि बिल्कुल काम नहीं करवाते, करवाते हैं काम। तो ये होता है कि मैं फिर खुद जब तक सारे कामों को ना देख लूँ ना तो मेरी तसल्ली नहीं होती। ये ऐसे ही कुछ चीज़ें जो थीं वो ला के रखी हुई थी, मैं उनको समेट रही थी। सब्जियां वगैरह मैंने समेटी हैं और वो जिस तरह से लेके आए थे मंडी से वैसे ही बोरा वगैरह भी रख के तो साइड पे हो जाते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि अब मम्मा ने सारी चीज़ें समेटनी है, अब ये उन्हीं का काम है। हम लोग तो बस फ्री हो गए हैं अपना काम इतना करके। तो अब साथ में ये जब होती हूँ ना ऐसे किचन में, तो फिर उनको होता है कि हम थोड़ी सी और फरमाइश कर देते हैं। अब ये तो है कि ये तो मीठा बन गया है, इसका तो कोई खाने पीने से है ही नहीं ना, लिंक ही नहीं है इसका तो वो ये होता है कि इसको तो बस रात को चाय के साथ हमने लेना है और सुबह हम नाश्ते में थोड़ा सा खा लेंगे। तो ये तो खैर ना माशाल्लाह से इसकी तो सिर्फ बस ये ख़त्म हो जाता है, एक रात को थोड़ा सा चाय के साथ खाना और सुबह नाश्ते में फिर ये दी एंड है। और अब चावलों की फरमाइश भी आ गई थी कि हाँ जी मम्मा, साथ आप चावल भी बना लें तो वो हम लोग खा लेंगे। लेकिन इनके बाबा जो हैं वो कह रहे थे कि आज कोई दाल बनाएंगे हम लोग, आप ना लाजमी आज दाल बनाइएगा, क्योंकि काफ़ी दिन से ऐसी सब्जियां और चिकन वगैरह खा के ना तो फिर बंदे को होता है कि कभी बंदा ना दाल बनाए। और घर में सबको माश की दाल बहुत पसंद है, तो वो साथ में था कि हाँ जी माश की दाल भी आपने बनानी है और चावल भी आपने बनाने हैं सब्जियां डाल के। और साथ में फिर ज़ाहिर सी बात है चावल जो होते हैं उनके साथ तो इतने ढेर सारे लवाजमात बनाने पड़ते हैं, जो सैलड काटते काटते वो तो काफ़ी टाइम लग जाता है। और एक फिर वो सैलड उसी तरह का पसंद करते हैं जैसे मैं वो जूलियन कटिंग में काटती हूँ ना सारी चीज़ें, तो वो ज़्यादा अच्छी लगती हैं सबको, इसलिए उनकी फरमाइश होती है। बाकी जैसा भी है बच्चों के साथ ना आप बस इसी तरह का बिहेवियर रखें, क्योंकि बच्चे जो हैं वो बड़े हो रहे होते हैं, तो जिस तरह का भी दौर है ना वो मतलब किसी के ना प्रेशर में नहीं आते। उनको होता है कि हमने जो बात कह दी है ना वो हमारी ठीक ही है और यही पूरी होनी चाहिए। कभी कभार ये भी है कि मैं डांट भी देती हूँ, कभी प्यार से समझा देती हूँ, लेकिन ये है कि प्यार से समझा के ना तो फिर वापस से आप अपनी बात भी कोई ना कोई मनवा लेते हैं। कुछ बातें मैं उनकी मान के गुस्से से या प्यार से, लेकिन अपनी भी कुछ मैं मनवा लेती होती हूँ फिर साथ ही ना, तो इसलिए मतलब बराबर ही काम चलता रहता है। और जिस तरह के आज माशाल्लाह से जुमा है तो सारे ही जुमे के लिए तैयारी कर रहे हैं। मुझे भी ये होता है कि मैं एहतमाम शुरू कर दूँ, सबके कपड़े प्रेस करने हैं और ख़ुद इस तरह से कि हाँ जी जुमे के लिए इबादत करनी है,
سورہ کاف پڑھتی ہوں، تسبیحاں کرتی ہوں، تو اس طرح سے اور بھی صورتیں ہوتی ہیں تو وہ بھی میں نے لازمی پڑھنی ہوتی ہیں۔ تو ان کو بھی پھر ہوتا ہے کہ جمعہ جو ہے نا اس کی معافی نہیں ہے۔ نہیں تو بچے ہوتے ہیں نا کہ ہاں جی چلیں کوئی نہیں مما پھر کیا ہوا رہنے دیتے ہیں، اس طرح سے یہ چیزیں نہیں ہوتی ہمارے گھر میں۔ تو ان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے لازمی جمعے کے لیے جانا ہی ہے، تو اس لیے میں پھر ان کو بس ریمائنڈر دے دیتی ہوں کہ آپ لوگ اب یہ ٹائم ہو گیا تو اٹھ جائیں، اٹھ کے آپ اپنا کر لیں، نہا لیں آپ لوگ، تو جمعے کے لیے آپ لوگوں نے جانا ہے۔ اور میرا یہ ہوتا ہے کہ میں نے ان کے کپڑے وغیرہ استری کر دینے ہوتے ہیں، اور کھانا مجھے یہی ہوتا ہے کہ کھانا میں تھوڑا سا جلدی بنا لوں تاکہ پھر نا میں جب جمعے کے لیے میں بھی عبادت کرنے بیٹھوں نا تو مجھے پھر کوئی ڈسٹرب نہ کرے، یا آ کے یہ نہ کہیں کہ ہاں جی ہمیں تو بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی ہے، ہمیں تو فوراً سے پہلے کھانا دے دیں۔ تو میں اتنا خیال کرتی ہوں کہ پہلے میں کچھ چیزیں پہلے بنا لیتی ہوں، اور کچھ جو ہیں وہ جب میں نے جمعے کی عبادت کر لینی ہے اس کے بعد پھر میں کچھ چیزیں بنا لیتی ہوں، تو اس لیے پھر وہ نا ایسے مل کے کام ہو جاتا ہے۔ اور ان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ مما اب جمعے کی عبادت کرنے بیٹھی ہیں نا تو اب ان کو نہیں ہم لوگ اٹھا سکتے، مطلب جو مرضی ہم لوگ ان کو کہہ لیں۔ مجھے بھی بہت برا لگتا ہے کیونکہ صبح ٹائم میری جو ہے نا وہ اتنی کہہ سکتے ہیں کہ نماز جو ہے نا اس میں بھی بڑا مجھے مسئلہ ہوتا ہے کہ جلدی سے پڑھنی پڑتی ہے، کہ وہ جتنا ٹائم بندے کو دینا چاہیے نا، جتنے سے بندے کو بہت سکون ملتا ہے اتنا نہیں بندہ دے سکتا۔ صبح بہت جلدی ہوتی ہے ناشتے کی بھی، تو اس لیے ان کو ہوتا ہے کہ نہیں اب مما کو کچھ نہیں کہنا، مما اپنی عبادت مکمل کر کے تو پھر مما اٹھیں گی۔ تو یہاں پہ یہ ماشاءاللہ سے چھوٹا بیٹا جو ہے اس کو بھی میں کہی جا رہی ہوں کہ نہا اٹھ کے اور تیار ہو جو جمعے کے لیے۔ یہ پھر امرود کاٹنے بیٹھ گیا، اچھا چلے مما امرود کھا کے نا تو پھر میں چلتا ہوں، میں نہانے چلتا ہوں۔ تو بڑے بھائی بھی نہا رہے تھے، اور کچھ جو ہے وہ میں نماز پڑھنے کے بعد پھر میں کروں گی۔ تو یہ بھی بچوں کو میں جمعے کے لیے بھیج رہی تھی، اور یہ جو چھوٹا ہے نا سب سے، اس کو تو میں کہتی ہوں پکڑ کے بھیجنا پڑتا ہے، آرام سے یہ چلتا پھرتا رہتا ہے، ادھر ہو گیا کبھی ادھر ہو گیا۔ اس کو کہی جاؤ نا آپ جلدی کرو، نہا لو تیار ہو جاؤ، بھائی جو ہیں وہ بھی اس کو بول بول کے نا وہ خود بھلے مسجد چلے جائیں گے، یہ آہستہ آہستہ لگا رہے گا، اینڈ پہ جا کے اس سے نہانا ہوتا ہے، تو پھر اینڈ پہ ہی تیار ہونا ہے نا۔ تو پھر میں نے اس کو جلدی سے وہ نیچے کھڑے آوازیں دے جائیں گے جلدی آ جاؤ جلدی آ جاؤ، پھر مجھے اس کے ساتھ تھوڑا اس کا ہاتھ بٹانا پڑتا ہے، میں پھر بھاگ کے اس کو تیار کر کے تو پھر میں اس کو بھیجتی ہوں جمعے کے لیے۔ یہ بس ایسے ہی اس نے نا سارے کام اسی طرح سے ہی کرنے ہوتی ہیں، یہ ویسے ہی نا پیار میں تھوڑا سا جیسے بچہ بگڑا نہیں ہوتا، اس کا وہ حساب ہے، سب سے چھوٹا ہے تو سارے لاڈ پیار کرتے ہیں، بھائی بھی اس کے ساتھ بہت پیار کرتے ہیں، اور ہم دونوں بھی ایسے ہی ہیں، کچھ اس کے کام میں نے دیکھنے ہوتے ہیں، کچھ اس کے بابا نے دیکھنے ہوتے ہیں، اور پھر یہ بھی ہے کہ پھر ابھی یہ اکیلا ہی مدرسے ہوتا ہے تو اس لیے پھر وہ زیادہ پیار آتا ہے اس پہ کہ یہ گھر سے باہر ہوتا ہے، اور پھر ایک ہفتے کے بعد اب اس کو لے کے آتے ہیں۔ اس کے اب رجب میں پیپر ہیں تو امتحان جو ان کا ہوتا ہے نا تو وہ ہے اس کا ماشاءاللہ سے 12 پارے ہو گئے ہیں تو ان کا امتحان ہے اس کا، تو اس لیے پھر اب نا قاری صاحب جو ہیں انہوں نے ان کی چھٹی جو ہے وہ بند کر دی ہے، پہلے ہم اس کو رات کو گھر لے آتے تھے، اب وہ کہتے ہیں کہ نہیں آپ نا مدرسے اس کو چھوڑیں، کیونکہ رات کو یہ جب جاتا ہے اور صبح آتا ہے نا پھر اس کی پڑھائی کا کافی حرج ہو جاتا ہے، اس لیے وہ پھر اس کو نا ادھر ہی رکھتے ہیں، کیونکہ رات کافی لیٹ نائٹ انہوں نے پڑھائی کرنی ہوتی ہے، اور اس کے بعد صبح بھی یہ نا تقریباً 4 ساڑھے 4 بجے ان کو اٹھا دیتے ہیں، پھر انہوں نے اس وقت پڑھنا ہوتا ہے، نماز فجر کی نماز سے بھی پہلے ان کی کلاس ہوتی ہے۔ جمعے والے دن مینیو بچوں کی پسند سے ہوتا ہے، کیونکہ سارے بچے گھر پہ ہوتے ہیں تو ان کی پسند سے ہی کھانا بنتا ہے، اس لیے سارے بڑا شوق سے کھانا کھاتے ہیں۔ تو ابھی مغرب کا بھی ٹائم ہے تو اس لیے پھر چھوٹا بیٹا جو ہے اس کو ہم نے مغرب کی نماز پڑھ کے پھر اس کو مدرسے چھوڑنے جانا ہے، تو سارے اسی لیے کھانا جو ہے وہ فٹافٹ اپنا ختم کر رہے تھے کہ مغرب کی نماز پڑھ کے تو پھر بھائی کو چھوٹے کو چھوڑنے جانا ہے ہم لوگوں نے مدرسے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ واک بھی ہو جاتی ہے، کھانا ہضم ہو جاتا ہے، ویسے بھی ہم لوگوں کی روٹین ہے کہ ہم لوگ نا مغرب سے پہلے یا مغرب کے بعد ہم لوگ کھانا کھا لیتے ہیں، ہمارا یہ نہیں کہ ہم لوگ بہت لیٹ نائٹ کھانا کھاتے ہیں اور اس کے بعد سیدھا بیڈ پہ، یہ نہیں ہے، ہم لوگوں نے اپنے گھر میں یہی سسٹم نہیں رکھا ہوا، ہم لوگ صبح بھی واک کے لیے نکلتے ہیں، رات کو بھی نکلتے ہیں، جو عادات جو ہوتی ہیں نا وہ بچوں میں ڈیولپ کرنی ہیں وہ پیرنٹس نے خود ہی کرنی ہوتی ہیں، پہلے انہوں نے آگے لگ کے وہ کام کر کے دکھانے ہیں، وہ کرنے ہیں، پھر ہی وہ دیکھ کے تو اولاد جو ہوتی ہے اس میں وہ چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں۔
تو دسمبر جو کہہ رہے تھے نا کہ وہ سوکھا ہی گزر گیا ہے، چلیں جی دسمبر میں بارش بھی ہو گئی ہے اور جو ہے وہ دھند والی سردی بھی آ گئی ہے۔ اپنے آپ کو اب سردی سے بچانے کے لیے تیار ہو جائیں۔ امید ہے آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔